सूरत अनफाल की आयत नंबर 31 से लेकर 33 तक का इंशाल्लाह आज तर्जुमा तफसीर बयान करूँगी। उम्मीद है इंशाल्लाह आज के डेट में ही कंप्लीट हो जाएगी। कुरान को छुटलाने वाले, जिन्होंने आका को छुटलाया था और ऊपर से झूठी कस्में उठाने वाले, यह टॉपिक इन चीज़ों के बारे में है। और जो कुरान की आयतों को देखकर ईमान नहीं लाता, इग्नोर कर देता है और ये कहता है कि ये ऐसा नहीं हो सकता, नाउज़ुबिल्लाह, ये उन लोगों के बारे में वईद है। वईद कहते हैं अज़ाब के वादे को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा तुतला अलैहिम आयातुना क़ालू क़द समिअना लौ नशाअ लक़ुलना मिस्ल हाज़ा इन हाज़ा इल्ला असातिरुल अव्वलीन व इज़ क़ालू अल्लाहुम्मा इन कान हाज़ा हुवल हक़्क़ु मिन इंदिका फ़अम्तिर अलैना हिजारतम मिनस समाई आव अतिना बिअज़ाबिन अलीम वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून। और जब पढ़ी जाती हैं इनके सामने हमारी आयतें तो कहते हैं अजीर रहने दो, सुन लिया हमने, अगर हम चाहें तो कह ले ऐसी आयतें, ये और कुछ भी नहीं है सिवाय कहानियाँ अगले लोगों की। और जब इन्होंने कहा है अल्लाह अगर हो यही कुरान सच तेरी तरफ से तो बरसा हम पर पत्थर आसमान से और ले आ हम पर दर्दनाक अजाब, और नहीं है अल्लाह ताला ऐसा कि अजाब दे इन्हें हालांकि आप तशरीफ़ फरमा हैं इनमें, और नहीं अल्लाह ताला अजाब देने वाला इन्हें हालांकि वो मग़फ़िरत तलब कर रहे हों। यकीनन बेशक सारा कुछ आयत करीमा से क्लियर है कि एक तो शान नुज़ूल के लिहाज से मैं आपको इसकी दो वजूहात बताऊंगी शान नुज़ूल के लिहाज से, और लेकिन यह कि आयत करीमा के जो ज़ाहिरी तर्जमे की डेफिनेशन, तर्जमे के लिहाज से जो डेफिनेशन है उसकी वो ये है कि जब ये लोग आयत इलाही को सुनते हैं तो अपने कुफ्र, सरकशी, इनाद और हट धर्मी और बातिल दावों के बारे में ये लोग उन पर डटे हुए होते हैं और कहते हैं कि ये पिछले लोगों की बातें हैं। अगले लोगों से मुराद यहाँ पर गुजरे हुए लोग हैं, यानी कि जो लोग आगे आए थे, यानी कि चलते हुए ज़माने के दौरान जो आगे आए थे लोग, यानी कि हमारे बाद तो कोई भी नहीं है ना, हम तो आखिरी है ना। इसलिए तो अल्लाह ताला ने इन्हें इनका ये दावा बेबुनियाद और महज ज़ुबानी हर्जा सराई जो इन लोगों ने कहा था कि ये ऐसा है, इन्हें तो मुतादिद बार चैलेंज किया गया कि कुरान की सूरतों में से किसी एक जैसी कोई सूरत ला कर तो दिखाओ, लेकिन वो ऐसा ना कर सके क्योंकि ये रब्बुल आलमीन का कलाम है। इस जैसा ना तो कलाम कोई और हो सकता है, ना ही कोई इंसान लाने पर कादिर है। इंसान क्या, जिन्नात कोई भी नहीं लाने पर कुदरत रखता। चनाचे बाज़ बुज़ुर्ग कहते हैं कि ये बात करने वाला नज़र बिन हारिस था। वो लाइन बिलाद फ़ारस की तरफ गया हुआ था और वहाँ के शाहान ईरान रस्तम व असफंद यार की तारीख़ से आगाह था। जब वो वापस आया तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नबूवत का ऐलान फरमा चुके थे और लोगों को कुरान करीम की आयत पढ़कर भी सुनाया करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मजलिस से उठकर जाते तो वो आकर बैठ जाता और इन लोगों को रुस्तम व असफंद यार के किस्से सुनाया करता और कहता कि बताओ मेरे किस्से अच्छे हैं या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। यही वजह है कि जब बदर के दिन अल्लाह ताला ने मुसलमानों को गालिब कर दिया तो इसे भी कैद कर दिया गया और फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी गर्दन उड़ा देने का हुक्म दिया, क्योंकि इसकी तरफ से किसी का भी आका उज़्र कबूल नहीं करना चाहते थे, यानी कि वो देत देकर रिहाई हासिल कर ले या कोई शर्तों पर वो पूरा उतरे या उसके लिए कोई वो जुर्माना वगैरह अदा कर दे। इस तरह का कोई बंदा नहीं बचा हुआ था उस दौर में जो ये उसकी तरफ से कोई उज़्र बंदा पेश कर सकता। चनाचे उसे कत्ल कर दिया गया। हज़रत मिक़दाद बिन इसवद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसे असीर करने वाले थे कि जब उसे कत्ल का हुक्म हुआ तो हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, ये मेरा कैदी है, मुझे मिलना चाहिए। आका ने फरमाया यह कुरान करीम का मजाक उड़ाया करता था। मिक़दाद रज़ी अल्लाह ने दोबारा अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, ये मेरा असीर है। आका ने फरमाया, या अल्लाह, मिक़दाद को अपने फजलो करम से गनी कर दे, यानी कि अमीर कर दे। चनाचे हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह अर्ज़ करने लगे,
یہی دعا تو میرا مدعا تھا، میں یہی تو چاہتا تھا، آپ مجھے دعا دیں، جس کی خاطر میں بار بار اصرار کرتا رہا۔ چنانچہ یہ آیت نضر بن حارث کے بارے میں نازل ہوئی، جبکہ بعض دوسرے بزرگ سعید بن جبیر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ بدر کے دن حضور نے 3 کافروں کے قتل کا حکم دیا تھا، عقبہ بن ابی معیط، طائمہ بن عدی اور نضر بن حارث۔ ان تینوں کے قتل کا حکم دیا گیا تو سعید بن جبیر نے طائمہ نام کی بجائے مطعم بن عدی کا نام لیا ہے، اور اگر کسی صورت میں اگر یہ نام مان لیا جائے، مطعم تو بدر سے پہلے مر چکا تھا، اور ہاں اسی لیے حضور نے اس دن فرمایا تھا کہ اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا اور ان اسیران کے بارے میں مجھ سے سوال کرتا تو میں سب کے سب اسے لوٹا دیتا، اسے عطا فرما دیتا۔ چنانچہ ان تینوں کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا، کیونکہ مطعم بن عدی کے بعد جو ہے نا وہ اس دوران وہ رہے نہیں تھے، اور اس کے بعد کسی اور کی آقا سننے کو تیار بھی نہیں تھے۔ قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر اس چیز کا حوالہ ہے کہ یہ دعا ان کی جہالت، تکذیب، عناد اور ہٹ دھرمی کا آئینہ دار ہے۔ یہی تو ان میں عیب تھا کہ وہ اپنی جہالت اور گمراہی پر اصرار کرتے تھے۔ بہتر تو یہ تھا کہ وہ کافر اللہ تعالیٰ سے یوں دعا مانگتے کہ یا اللہ، اگر یہ قرآن تیری طرف سے حق ہے تو ہمیں ہدایت نصیب فرما، اس پر چلنے کی، اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرما لیتا اور حق کی راہ ان کو دکھاتا اور اتباع کی توفیق بھی عطا فرماتا۔ چنانچہ یہ پہلے گزر چکا ہے کہ ان لوگوں نے بدعا کی تھی۔ ابو جہل نے جو بدعا کی تھی، وہ خانہ کعبے کا غلاف کو تھام کر دعا کی تھی اس نے کہ اگر آج جو تیری نظر میں اللہ جو گندا ہے، خبیث ہے، اور جو تیرے پسندیدہ کام نہیں کرتا تو اس کو غرق فرما۔ اللہ نے فوراً قبول کر لیا تھا۔ ابو جہل اور اس کے قافلے کو اللہ نے غرق کر دیا تھا۔ اس لیے چھپی ڈھکی بات تو ہے نہیں کوئی۔ کفار نے یوں کہا، اللہم ان کان ھذا ھو الحق، یعنی اگر یہ تیری طرف سے حق ہے، جس طرح کہ ابو جہل لعین نے مطالبہ کیا تھا۔ عذاب کا مطالبہ کرنے والا، فی الحال عذاب کا مطالبہ کرنے والا نضر بن حارث تھا، جس کے مطالبے کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سأل سائل عذاب واقع للکافرین لیس لہ دافع، یعنی آج کسی سائل کی دعا رد نہیں ہوگی، جو دعا کرے گا اس کی قبول ہوگی۔ چنانچہ سب کی دعائیں قبول ہوئی، کافر اپنے انجام کو پہنچے اور غرق کر دیے گئے۔ بریدہ کہتے ہیں کہ میں نے عمرو بن عاص رضی اللہ کو احد کے دن گھوڑے پر سوار یہ کہتے ہوئے سنا، اے اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہتے ہیں اگر وہ سچ ہے تو مجھے میرے گھوڑے سمیت زمین میں دھنسا دے۔ قتادہ کہتے ہیں کہ ایسا مطالبہ کرنے والے اس امت کے جاہل اور بیوقوف لوگ تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور فضل و کرم سے انہیں نظر انداز کر دیا۔ بعد میں انہوں نے ممکن ہے کہ اسلام قبول کر لیا ہو، کیونکہ عمرو بن العاص رضی اللہ ایسے بزرگ ہیں اور ان کے بیٹے بھی ہیں جنہوں نے کچھ جنگوں میں حصہ بھی لیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام کی توفیق عطا فرمائی تھی۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مشرکین بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے کہہ رہے تھے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک، تو آقا نے فرمایا بس یعنی یہاں سے آگے اور کچھ نہ پڑھنا، لیکن وہ اس کے ساتھ یہ بھی ملا کر پڑھتے تھے کہ الا شریکن ھو لک تملکوہ وما ملک، یعنی تیرا شریک ایک ہے تو اس کا بھی مالک ہے اور اس کے ملک کا بھی۔ پھر ساتھ یہ کہہ دیا کرتے تھے غفرانہ کا، کہ تو ہماری بخشش فرما، کہ اللہ ہمارے ساتھ، ہم تیری بخشش کے طلبگار ہیں، ساتھ یہ بھی کہہ دیا کرتے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت وما کان اللہ لیذبحہم، سیدنا ابن عباس فرماتے ہیں انہیں 2 امانتیں عطا کی گئی، انہیں 2 امانتیں دی گئی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود اور استغفار۔ اب آقا کے پردہ فرما جانے کے بعد صرف ایک امان یعنی کہ امانت استغفار باقی رہ گئی ہے۔ آیت کی تفسیر یہی ہے کہ جو لوگ استغفار کرتے رہتے ہیں اور استغفار کرنے والے لوگ رہتے ہیں دنیا میں، زمین میں، تو اللہ تعالیٰ ایسی قوموں پر آگے پیچھے کے 7 قبیلوں میں بھی اللہ تعالیٰ عذاب نازل نہیں کرتا۔ پھر فرمایا قریش کے ایک
قریش ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے محمد کو ہم میں سے امتیازی اعزاز عطا فرمایا ہے. پھر کہنے لگے وعلیکم السلام، بیٹھو 2 منٹ بیٹھو، الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. امتیازی اعزاز فرمایا، لیکن اپنے اس مطالبے پر شرمندہ ہوئے اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنے لگے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ پہاڑ جتنے گناہ بھی کرو گے، سمندر کی جھاگ کے برابر بھی گناہ کرو گے، مجھ سے بخشش مانگو گے تو میں بخش دوں گا. سیدنا ابن عباس فرماتے ہیں کہ انبیاء جب تک اپنی قوم کے درمیان موجود ہوں اللہ تعالیٰ انہیں عذاب نہیں دیتا، جب بھی وہ باہر نکل جائیں پھر عذاب آتا ہے. جیسا کہ فرمایا وما کان اللہ معذبہم ھم یستغفرون، یعنی اہل مکہ میں سے بعض ایسے تھے جو پہلے ہی اسلام لا چکے تھے اور اللہ تعالیٰ وہ لوگ استغفار بھی کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس وجہ سے ان کو عذاب نہیں دیا. مکہ میں رہائش پذیر مومنین جو ہجرت کے بعد یہاں رہ گئے تھے، سیدنا ابن عباس فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس امت کو 2 امانتیں عطا فرمائی ہیں، جب تک یہ دونوں انہیں حاصل رہیں گی عذاب الہی سے محفوظ رہیں گے. ایک ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسری استغفار. ایک امانت تو اللہ کریم کے پاس ہے اور دوسری ہمارے پاس استغفار باقی رہ گئی ہے. رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اپنی امت کے لیے 2 امانتیں نازل کی، میں تو رخصت ہو جاؤں گا لیکن قیامت تک ان کے لیے استغفار چھوڑ جاؤں گا. پھر فرمایا اے پروردگار تیری ذات کی قسم میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا، کیونکہ شیطان نے کہا تھا اے پروردگار میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا اور ان کو دوزخ سے بھرتا رہوں گا. تو اللہ نے فرمایا جب تک مجھے میرے عزت و جلال کی قسم جب تک وہ مجھ سے استغفار کرتے رہیں گے میں انہیں بخشتا رہوں گا. باقی آپ خود ہی سوال لگا لیں کہ استغفار کتنی بہترین چیز ہے اور یہ سب کو استغفار کرنی چاہیے.